बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अपने ही दाम में सियाद आ गया। शेख रशीद ने अखीर कर दी है। उन्होंने इमरान खान के हवाले से जो कुछ कह दिया है ना, मतलब उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी को नंगा कर दिया है। और इसके साथ साथ ही शेख रशीद को भी थप्पड़ पड़े हैं। किसने थप्पड़ मारे हैं और क्या कुछ होने जा रहा है, इस सारे जो सभी सीरियल चल रही है इसके बाद तफसील के साथ आपके साथ ये मामला शेयर करने। लेकिन उससे पहले दरखास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दिया करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी कर दिया करें। तो जनाब, सबसे पहले आपसे दो छोटी छोटी खबरें जो है वो शेयर करनी है। वो ये है कि जी आज काजी फायज ईसा साहब ने भी बड़ी खूबसूरती के साथ वो क्या कहते हैं बरीक कार्रवाई डाली है। चूंकि उन्होंने ये एक तासुर कल ही दे दिया था कि वो अहम जो केसेस हैं जिनमें इलेक्शन का केस है और इसके साथ साथ फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल का केस है। फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल्स के हवाले से चूंकि पहले समाअत चलती रही है, इस पर एक बेंच कायम था। उस बेंच में जनाब साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब मौजूद नहीं है, तो मेरा ख्याल शायद बाकी जजिस पर मुश्तमिल एक बेंच कायम कर दिया गया है जो इस केस पर समाअत करने जा रहा है। इस बेंच की सरबराही जस्टिस इजाजुल एहसन करेंगे और इस बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, नाम आप सुनते जाइएगा, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब हैं, इसके बाद जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं और जस्टिस आयशा मलिक साहब हैं। ये 5 रुकनी लार्जर बेंच है। अब इसमें जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद अलावा बाकी जो तमाम नाम है, ये सुनने के बाद आपको हम ख्याल का लफ्ज याद आ गया होगा और बरीक कार्रवाई भी आपको समझ आ चुकी होगी कि मैंने क्या कहा है। इस केस में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल का मामला बड़ी खूबसूरती के साथ हम ख्यालों के स्पुर्द डाल कर दिया गया कि लै पुत्र, अब जरा यहां पे अपने वो क्या कहते हैं पर खोल दो और पता चले कि क्या होना है, कैसे होना है। वो पंजाबी च एक शेर है ना कि फस गई जान शिकंजे अंदर जू बेलन विच गन्ना, रो नु को हुन रो मुहम्मद जे हुन रवे ते मन्ना। अब पता चलेगा कि हम ख्याल जो है वो क्या कर सकते हैं, कितनी को वो उछल कूद कर सकते हैं और क्या कुछ ये किया जा सकता है। क्योंकि इससे पहले कौमे यूथ ये बड़ा प्रोपेगेंडा कर रही थी कि जनाब अली काजी फायज ईसा ने जानबूझ के ये सारा कुछ किया, जब उन्होंने बेंच से अलहदगी इख्तियार की थी और उसमें रीजन ये दी थी कि ये बेंच को वो बेंच तस्वर नहीं करते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट अभी तक मुअत्तल है, उस पर फैसला नहीं किया गया। आप एक स्टे ऑर्डर के नीचे सारे मामला चलाने की कोशिश कर रहे हैं। वो बेंच से अलग हुए थे और उसके साथ साथ सरदार तारिक मसूद साहब। तो अब जो नया बेंच तश्कील दिया गया है ये मशावरत के साथ, यानी कि 3 रुकनी कमेटी ने मशावरत से फैसला किया है और इस पर अब देखें कि सुप्रीम कोर्ट का ये 5 रुकनी बेंच जो है वो क्या फैसला करेगा। अगर गुज़िश्ता समाअत जो है हुई है इसकी अब तक उनका जायजा लिया जाए तो लगता तो यही है कि कोई सख्त फैसला ऐसा नहीं आएगा कि जिससे ताकतवर जो है वो नाराज हो जाएं। और इसके साथ साथ इलेक्शन का जो 90 रोज में इंतखाब का मामला है ये भी 3 रुकनी बेंच इस पे कायम किया गया है जो कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की सरबराही में है। इसमें जस्टिस काजी अमीनुद्दीन और अतर मिनल्ला साहब हैं। ये भी इस केस पर समाअत करेगा। अब देखें कि इस पर क्या कार्रवाई आगे बढ़ती है। लेकिन मैंने जो खबर आपके साथ पहले शेयर की है मैं उस खबर पर स्टैंड कर रहा हूं और मेरा सोर्स ये कहता है कि ये फैसला हो चुका है कि इलेक्शन की डेट फाइनल कर ली गई है, इलेक्शन कमीशन की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। और वैसे भी यार ये इलेक्शन जिनके लिए डिले करना था वो तो अब वापस आ रहे हैं ना, यानी कि अगले वजीर आजम मियां नवाज शरीफ की वापसी है। कल वो कहते हैं पंजाबी कहते हैं ए घोड़ा दे ए घोड़े दा मैदान, कल मियां नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं और लाहौर उनका भरपूर इस्तकबाल करेगा। जो मंजर मैंने अपनी आंखों से आज खुद मीनारे पाकिस्तान और शहर के मुख्तलिफ एरिया का विजिट करके देखा है जनाब, लाहौर में तारीख रकम होगी और डेफिनेटली लाहौर और इससे मुल्हिका जो इजला है उससे वहां से कारकुन बड़ी तादाद में मीनारे पाकिस्तान पहुंचेंगे और फकीदुल मिसाल इस्तकबाल भी होने जा रहा है। और इसके साथ साथ यहां पे जो खिताब होगा वो भी बड़ी अहमियत का हामिल है क्योंकि उस खिताब में ये डिसाइड होने जा रहा है कि पाकिस्तान ने आगे कैसे बढ़ना है। क्योंकि सियासत के सुल्तान मियां नवाज शरीफ जो है वो अब बागडोर उनके हाथ में आ चुकी है और देखें कल से फिर मामला किस तरफ जो है वो आगे जाते हैं। लेकिन जो खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा था कि इलेक्शन के हवाले से शेड्यूल सुप्रीम कोर्ट में चला जाएगा और होपफुली कि ये मामला जो है बड़ी खुशउस्लूबी के साथ कादी साहब को खुश करने के साथ साथ जो है वो निपटा लिया जाएगा। क्योंकि जब शेड्यूल आ गया तो फिर तो किस्सा ही खत्म हो गया ना। जब शेड्यूल दे दिया जाएगा कि जी फलां डेट को इलेक्शन करवा दिया जाएगा और वैसे भी ये जो
پٹیشن ہے جس پر کل سماعت ہونے جس پر آئندہ ہفتے سماعت ہونے جا رہی ہے، اس میں اس کی پرے میں یہ بات نہیں ہے کہ جی انتخابات 90 روز کے اندر کروائے جائیں، بلکہ یہ ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل نے حکومت ختم ہونے سے چند دن قبل آئندہ انتخابات نئی مردم شماری کے مطابق کروائے تھے۔ کیا یہ جو حکومت ہے اس وقت کی مشترکہ مفادات کونسل نامکمل تھی، اس میں 2 نگران وزراء اعلیٰ تھے، تو لہٰذا کیا یہ فیصلہ جو ہے وہ درست فیصلہ ہے یا آئینی فیصلہ ہے؟ تو اس پہ انہوں نے اس کویسچن پہ جو ہے وہ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے۔ 90 روز والا تو معاملہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ 90 روز والی درخواست آنے سے پہلے شیڈول آ جانا ہے اور پھر یہ معاملہ جو ہے وہ آگے نکل جائے گا۔ تو جناب اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اپنے ویلاگ میں اور شیخ صاحب کی پٹائی کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ خبر بڑی گردش کر رہی ہے کہ شیخ رشید کو تھپڑ پڑے ہیں اور شیخ رشید کو مارا گیا ہے۔ اس حوالے سے سینئر صحافی ہیں جناب اسد طور صاحب، انہوں نے ایک ویلاگ بھی کیا ہے اور اس میں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے۔ ہاں، اسد طور صاحب جو ہے وہ اپنا ویل انفارم صحافی ہیں، نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے بہت اچھی خبریں بھی بریک کی ہیں، تو لہٰذا ان کی اس خبر کے بعد جو میرے سورسز ہیں ان کے مطابق اس میں جو کہانی بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شیخ رشید کا یہ جو انٹرویو ہے وہ لاہور میں ریکارڈ کیا گیا سما کے آفس میں، اور یہاں پہ ان کو تھپڑ بھی مارے گئے، تشدد کیا گیا، ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے۔ تو جناب لاہور، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ان کی خبر کو مطلب اس طرح سے غلط نہیں کہہ رہا، ہاں ان کی اپنی انفارمیشن ہے، لیکن میں اپنی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ میری انفارمیشن کے مطابق شیخ رشید کا انٹرویو یہ جو آپ نے دیکھا ہے جس میں شیخ صاحب ساری باتیں کر رہے ہیں، تو یہ انٹرویو جو ہے وہ لاہور میں ریکارڈ ہی نہیں کیا گیا، یہ انٹرویو راولپنڈی میں ریکارڈ ہوا ہے، راولپنڈی اسلام آباد میں، اور شیخ رشید کے ایک قریبی عزیز کے گھر میں ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اور تشدد کا تو پھر اس میں کوئی مطلب ہو ہی نہیں سکتا نا کہ جب گھر میں آپ اپنے گھر میں موجود ہے تو کون سا بندہ آپ کو وہاں پہ تھپڑ مارے گا؟ تو لہٰذا بلکہ انٹرویو کے لیے خود شیخ رشید صاحب نے منیب فاروق صاحب سے رابطہ کیا تھا، اس کی تصدیق خود منیب فاروق بھی کر چکے ہیں۔ تو اس رابطے کے بعد شیخ رشید صاحب سے انٹرویو لیا گیا اور انٹرویو کے دوران جیسے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو تھپڑ مارے گئے ہیں، تو جناب کوئی تھپڑ نہیں پڑے۔ ہاں، لیکن یہ ضرور ہے کہ شیخ رشید صاحب نے جو کچھ کیا ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے عمران خان سے وہ اس چیز کا بدلہ لیا ہے جب ایک ٹی وی پروگرام کے دوران عمران خان نے کہا تھا نا، میرا خیال آئی تھنک کیپٹل ٹاک میں حامد میر کے ساتھ یہ پروگرام تھا، تو جس میں شیخ رشید اور عمران خان اکٹھے تھے، ان دنوں میں ان کی محبتیں اس طرح نہیں تھیں، تو عمران خان نے شیخ رشید کو کہا تھا کہ جی تمہیں تو میں اپنا چپڑاسی نہ رکھوں، تو پھر اسی بندے کو جسے وہ چپڑاسی نہیں رکھنا چاہتے تھے اس کو جناب انہوں نے وزارت داخلہ دے دی تھی، اپنی حکومت میں شامل کیا اپنے ساتھ کئی سال تک اتحادی کے طور پہ، اور یہ شیخ رشید صاحب ان کی کچن کیبنٹ کا حصہ تھے اور ان کے لیے بڑی اہمیت کے حامل تھے۔ لیکن اب مجھے لگ رہا ہے کہ شیخ رشید نے جس طرح ان کے کپڑے اتارے ہیں نا، اور جس طرح ان کو ننگا کیا ہے عمران خان صاحب کو اور ان کی سیاست کا جنازہ نکالا ہے، اب شیخ رشید نے وہ جو چپڑاسی ان کو کہا گیا تھا اس کا مجھے لگ رہا ہے کہ بدلہ لیا ہے کہ انہوں نے عمران خان کو اس حد تک جو ہے وہ ڈیمیج کیا، اور ڈیمیج کیا کیا ہے، انہوں نے حقیقت بیان کر دی ہے، کھول کے بتا دیا ہے کہ بھائی یہ کپتان جو ہے جس کو آپ بڑا صادق اور امین اور بڑا پارسا سمجھتے ہیں، یہ بشرا بی بی کو آپ جیسے بھی سمجھتے ہیں، ان کی اصلیت جو ہے وہ یہ ہے۔ تو لہٰذا شیخ رشید صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس کے بعد مجھے تو لگتا ہے کہ جناب شیخ رشید نے عمران خان کو دھو ڈالا ہے، اس کو ننگا کر دیا۔ اب عمران خان کی سیاست جو ہے خیر پہلے ہی ختم ہے، لیکن جیسے جیسے یہ وہ چلتا جائے گا نا پورا یہ جو سیریل ہے، تو عمران خان کی آپ کو سیاست زمین بوس ہوتی دکھائی دے گی۔ اور اب تو تحریک انصاف کی بچی کچی قیادت کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ یار اگر سیاست کرنی ہے نا تو پھر اس بھائی دے کو جان چھڑانی پڑے گی، یعنی کہ عمران خان کو مائنس کرنا پڑے گا، اور یہ وہ فیصلہ کر چکے ہیں۔ اسی لیے وہ ایوان صدر کے چکر لگا رہے ہیں کہ جلوی صاحب آپ جب تک یہاں بیٹھے ہیں کوئی ایسا چکر چلائیں کہ ہمارے لیے راستہ کھل جائے، عمران خان کو چھوڑیں، عمران خان کی سیاست تو ختم ہو گئی ہے، اور یار ہم اگر بچ گئے ہیں تو ہمیں کم از کم الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت ہونی چاہیے۔ تحریک انصاف کو جو باقی ماندہ بچی ہے اس کو سیاست کرنے کی اجازت دی جانی چاہیے۔ اس پر میری جو اوپینین ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاسی پروسیس کو بند نہیں ہونا چاہیے، اس کو جو ہے وہ رکنا نہیں چاہیے۔ ہاں، جو لوگ 9 مئی کی سازش میں ملوث نہیں ہیں، جن لوگوں کے خلاف کوئی کیسز نہیں ہیں، ان لوگوں کو
سیاست کرنے کا موقع ملنا چاہیے. وہ آئیں الیکشن میں حصہ لیں, اگر لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں تو ان کو اسمبلیوں میں بھی جانا چاہیے. ہاں اگر ان کو ووٹ نہیں ملتا تو انہیں پھر یا تو یہ ہے کہ اپنا انتظار کرنا چاہیے, اور اگر ووٹ مل جاتا ہے اور حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں آتے تو اپوزیشن میں بیٹھ کے اپنا کردار ادا کریں. کیونکہ عمران خان صاحب نے جو غلطی کی ہے, اب ان کو سمجھ آیا ہے کہ جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تھی تو خان صاحب آپ پہلے شخص نہیں تھے کہ جن کو وزارت عظمیٰ سے فارغ کیا گیا تھا, اور آپ تو شاید ماشاءاللہ آپ کو اعزاز حاصل ہے کہ آپ کو تو آئینی طریقے سے نکالا گیا تھا. یہاں پہ تو حکومتوں کو سازشوں کے ذریعے ختم کیا جاتا رہا ہے. اس کے باوجود جن لوگوں کو نکالا گیا وہ یوسف رضا گیلانی ہو یا پھر وہ میاں نواز شریف ہو, ان لوگوں نے پھر بھی جو آئینی ادارے ہیں ان کو کمزور نہیں ہونے دیا, وہاں پہ اپنی فائٹ کو جاری رکھا ہے, میدان خالی نہیں چھوڑا. آپ نے تو ان اداروں کے خلاف سازش کی, آپ نے پارلیمان کے خلاف سازش کی, آپ نے پارلیمان کو جو ہے وہاں پہ کیا کیا ان کے حوالے سے جو ہے وہ غلیظ زبان استعمال نہیں کی, جو کہ میں یہاں سے نہیں دہرا سکتا. تو لہٰذا آپ اگر یہ کلیم کریں کہ عمران خان یہ کلیم کرے کہ میں سیاست دان ہوں, تو سوری ٹو سے عمران خان نے سیاست دان والا رویہ نہیں اپنایا, تو عمران خان کو سیاست دان کی طرح ٹریٹ نہیں کیا جانا چاہیے. اب دیکھیں کہ عمران خان کے ساتھ کیا بنتا ہے اور کیا صورتحال آگے نکلتی ہے, لیکن شیخ رشید نے کم از کم انہیں ننگا کر دیا ہے, اور جناب قاضی صاحب نے بھی جو بڑی کارروائی ڈالی ہے. اب جج اپنے اس امتحان میں کیسے کامیاب ہوتے ہیں یہ آنے والے چند دنوں میں تمام صورتحال جو ہے واضح ہو جائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.